زائرین یہ سروس ہے گاڑیوں کی جو نہیں چل سکتے زیادہ ان کے لیے یہ سروس یہ دیکھیں ایک سین دوسرے سین میں جانے کے لیے کیونکہ سین بہت زیادہ بڑے ہیں اسی لیے یہ سروس جو امام رضا علیہ السلام کے سین میں ہے اور یہ بالکل مفت ہے اس میں بیٹھ کے آپ ایک سے دوسرے سین میں جا سکتے ہیں اور یہ ہر وقت آن رہتی ہے جی تو ہم بھی گاڑی میں بیٹھ گئے یہ دیکھیں امام رضا علیہ السلام کی جو گاڑی کی سروس ہے اس میں کوئی بھی بیٹھ سکتا ہے یہ دیکھیں ہم بیٹھ کے میں اور ابراہیم بھی دیکھیں ابراہیم ضد کر رہا تھا بیٹھنے کے لیے یہ دیکھیں ابھی گاڑی چلے گی تو میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیں گاڑی آ گئی ہے محمد یہ ہماری یہ گاڑی چل پڑی ہے تو یہ الیکٹرک گاڑی ہیں پیٹرول وغیرہ نہیں لگتا ان کا تو بہت زبردست جو ہے نا نظام بنایا ہوا یہ درود درود صاحب پڑھ رہے ہیں اور ساتھ میں پڑھا رہے ہیں کچھ ہمیں سمجھ تو نہیں کر فارسی کہتے لیکن جب صلوات کہتے ہیں تب سمجھ آ جاتی ہے صلوات کی ابراہیم بڑا خوش ہے گاڑی میں بیٹھ کے جن پر جو